الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قاطع رحم. محترم حاضرین، الادب المفرد کے اندر اس سے پہلے ہم لوگ 30 ابواب سن چکے ہیں. 31واں باب امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے، جس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر رحمت نازل نہیں کرتا جن لوگوں کے اندر قطع رحمی کرنے والا ہو. لیکن اس باب کے تحت جو حدیث پیش کی گئی ہے، حدیث چونکہ اس کے اندر ضعف ہے، لہذا اس کے بعد 32واں باب ہم لوگ پڑھ رہے ہیں. 32واں باب ہے اس آدمی کا گناہ جو قطع رحمی کرے، جو صلہ رشتہ داریوں کو کاٹے. اس تعلق سے جو حدیث پڑھی گئی جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ کی، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے انہوں نے سنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہوتا جو قطع رحمی کرے، یعنی رشتوں کو کاٹے. حاضرین، یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے. حاضرین، حدیث بالکل صحیح حدیث ہے. اس حدیث میں اس آدمی کا گناہ بتایا گیا ہے جو آدمی رشتوں کو توڑتا ہے، رشتہ داری کو نبھاتا نہیں ہے بلکہ رشتہ داری کو کاٹنے کی کوشش کرتا ہے. اس کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جنت میں داخل نہیں کرتے. تو حاضرین، ہم لوگ جانتے ہیں کہ اس سے یہ مراد نہیں کہ وہ ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں جائے گا، خالد مخلد فی النار رہے گا، ایسا نہیں ہے. بلکہ وہ اس وقت تک جہنم میں رہے گا جب تک اللہ تعالیٰ اس کی سزا نہ یہ کر دے، اور اللہ رب العالمین اگر چاہے تو معاف کرے، اگر چاہے تو اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں داخل کرے. اور یہ ایسا گناہ ہے رشتہ داری کو کاٹنا جو انسان کو جہنم میں لے جا سکتا ہے اور جنت سے دور کر سکتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ رشتہ داریوں کو کاٹنا بہت بڑا گناہ ہے، جنت سے محروم ہونا پڑ سکتا ہے اور جہنم میں جانا پڑ سکتا ہے. لہذا ہم رشتہ داریوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، رشتہ داریوں کو توڑیں نہیں. اس لیے آگے اور بھی دو حدیثیں پیش کی ہیں امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی باب کے تحت، تو جس میں اور بھی مزید باتیں بیان کی گئی ہیں جو رشتہ داری کو کاٹنے کا وبال بن سکتی ہیں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں رشتہ داریوں کو کاٹنے سے محفوظ رکھے، اللہ تعالی ہمیں رشتہ داریوں کو جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.